السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، قال تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. محترم ناظرين الكرام، آپ لوگوں کے سامنے میں اللہ کے فضل اور اس کے احسان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی اہم سنت جسے حجامہ کہتے ہیں، اس کے تعلق سے کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے بیان کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. ناظرین کرام، اللہ رب العالمین کا بڑا احسان ہے اور اس کا بڑا فضل ہے کہ اس نے ہمیں ایک ایسا دین دیا جس دین کے اندر ساری کی ساری تعلیمات اللہ تعالیٰ نے مکمل کر دیا. ہماری طبیعت، ہماری مجاز، ہماری ضرورت، جتنی بھی چیزیں تھیں، ان تمام چیزوں کو اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ذریعے سے پوری طرح مکمل کر دیا. یہی وجہ ہے کہ مذہب اسلام نے ایک مکمل تعلیم دینے کے بعد اپنے ماننے والے کو صحت مند اور تندرست کس طرح سے رہنا چاہیے اس کی بھی تعلیمات دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ المؤمن القوی احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، کہ صحت مند اور تندرست اور توانا مومن اللہ رب العالمین کو زیادہ پسندیدہ ہے کس کے مقابلے میں؟ جو کمزور ہے، جو لاغر ہے، جو ویک ہے، اس کے مقابلے میں. کیونکہ انسان کے اندر جب طاقت ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے، تو انسان اللہ کی عبادت صحیح طریقے سے کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی دین کے لیے اپنے آپ کو استعمال کر سکتا ہے. لیکن انسان کے اندر اگر کمزوری ہو، طرح طرح کی بیماریاں ہو، تو ایسی صورت میں انسان رکوع کرنا انسان کے لیے مشکل، سجدہ کرنا انسان کے لیے مشکل، انسان کی عبادت اس طرح سے نہیں ہوتی ہے جس طرح اللہ رب العالمین کو مطلوب اور مقصود ہے. لہذا اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر انسانوں کی آزمائش کے لیے، ابتلا کے لیے، امتحان کے لیے اس دنیا کے اندر بیماریوں میں سے بھی مختلف بیماریاں اللہ رب العالمین نے نازل کی. بہت ساری بیماریاں ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کا علاج اللہ رب العالمین نے نازل کیا ہے. ہر بیماری کے لیے علاج ہے. لہذا اگر کوئی آدمی بیمار ہونے کے بعد علاج کراتا ہے، دوا لیتا ہے، میڈیسن استعمال کرتا ہے، تو یہ چیز ایمان کی منافی نہیں ہے، بلکہ ایمان کی موافق چیز ہے. ہاں، جس انسان کے اندر وہ توکل کی کیفیت ہے، جو اس قدر بھروسہ اور توکل کر سکتا ہے، جس کے ایمان میں رتی برابر بھی کسی بھی چیز کا فرق اور کمی نہ آئے، ایسے انسان کے لیے کوئی حرج نہیں ہے. جو بات کہ ابو محسن ابو عکاشہ رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کہا تھا کہ آپ بھی میرے لیے دعا کیجئے توکل کے باب میں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں میں بہت ساری تعلیمات دی ہیں اپنی حفاظت کے لیے، وہیں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں ایک چیز یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ آپ نے اپنی صحت تندرستی کی حفاظت کے تعلق سے بھی بہت سارے میتھڈ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے. ایک انسان کس طرح سے اپنی صحت کی حفاظت کرے، تندرست کیسا رہے، توانا کیسے رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اندر بھی بہت سارے علاج ملتے ہیں، بہت سارے علاج کے طریقے ملتے ہیں، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو آگاہ کیا. اس لیے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی مستقل طور پر، جس کتاب کا نام کیا ہے؟ طب نبوی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طب بتلایا ہے، جو میڈیکل کی جو باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے کہ کس طرح سے انسان کو کس حالت میں کیا چیز لینا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سارے نسخے کو امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ان تمام چیزوں کو جمع کیا ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں بہت سارے علاج کے طریقے بتائے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کے اندر بتلایا کہ شہد کے ذریعے سے انسان کی وہ بہت سارے بیماریوں کا علاج ہے شہد کے اندر. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز ہے حجامہ.
حجامہ جو کہتے ہیں پچھنا لگانا کمپک لگانا یعنی انسان کے جسم سے گندا فاسدہ اور جو مفسد خون ہوتا ہے اس کو نکال دیا جاتا ہے حجامہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھنا لگوانا یعنی آدمی کے جسم میں جہاں پر گندا خون ہے جہاں پر سمجھیے انسان کو تکلیف دہ چیز ہے ان چیزوں کو اس خون کے نکال دینے سے انسان کیا ہو جاتا ہے ٹھیک ہو جاتا ہے درست ہو جاتا ہے اور اس سنت پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے بتلایا آپ نے عمل کیا آپ نے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا بچنا لگوایا اور یہی وجہ ہے کہ مختلف روایتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عمل کا ذکر ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قمری طریقہ جو چاند کا طریقہ ہوتا چاند کی تاریخ ہوتی ہے اس تاریخ کے اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامہ لگایا بہتر ہے سنت ہے اس کے علاوہ دنوں میں بھی لگایا جا سکتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن بہتر سنت یہ ہے کہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی جو تاریخ بتائی وہ ہے 17, 21, 19 ان تین تاریخوں میں انسان کبھی بھی لگا سکتا اور اس کے علاوہ کبھی بھی کیونکہ چاند کی جو تاریخ ہوتی ہے اس تاریخ کے اعتبار سے انسان کے جسم کا جو خون ہوتا ہے وہ زیادہ تر سمجھیے مفید کنی ہوتا ہے نکالنے میں اور ان دنوں کا علاج انسان کے لیے زیادہ مفید ہوتا ہے اس علاج کا اندازہ آپ لگائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اسراء اور معراج میں گئے ہوئے تھے تو اسراء اور معراج کے اندر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملائکہ کے پاس سے گزرے فرشتوں کے پاس سے گزرے تو اللہ کے فرشتوں نے آپ کو یہ حکم دیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو جا کر بتلائیں کہ وہ پچھنا کے ذریعے سے علاج کروائیں حجامہ کے ذریعے سے علاج کروائیں اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر خیر رکھا ہے اور علاج کے اندر ایک بہترین علاج ہے سب سے اچھا علاج ہے میرے بھائیو بتانے کا مقصد میرا یہ ہے کہ آج بہت ساری بیماریاں ہیں جس کے پیچھے ہم ہاسپٹل دنیا کے مختلف قسم کے ڈاکٹروں ان تمام کے پیچھے ہم چکر لگا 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 کر کے ہم اپنی زندگیوں کو ختم کر لیتے ہیں لیکن کبھی ہم یہ تصور نہیں کرتے ہیں کہ بھائی ہم اسلامی طریقے سے بھی ہم اپنے علاج کو اپنے معالجے کو اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھی ہم تلاش کر کے دیکھیں کیا ان تمام چیزوں کے ذریعے سے ہمیں فائدہ نظر آئے گا یعنی زندگی کے اندر ان چیزوں کو بھی تلاش کرنا چاہیے لہذا جو لوگ درد سے پریشان ہوتے ہیں جو لوگ مختلف قسم کی امراض اور بیماریوں کے اندر پریشان ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ سنت طریقہ جو علاج کا ہے پچھنا لگانے کا یہ علاج کروائیں آپ علاج اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے بہت سارا فائدہ رکھا ہے اس کے ذریعے سے بھی آپ علاج کرا کر کے دیکھیں آپ کے جسم سے جب گندا خون نکال دیا جائے گا گندا خون جب باہر کر دیا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو ریلیکس ہو جائے گا اور اس کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آدمی کو کیا ہونا چاہیے آدمی کو یقین ہونا چاہیے یقین کی کیفیت ہونی چاہیے کہ بھائی یہ کام جو ہم کر رہے ہیں یہ سنت رسول ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے جب تک ہمارے دل کے اندر یقین کی کیفیت نہیں ہوگی یقین مانے کی وہ چیز اثر انداز نہیں ہوگی لہذا ہمارے اندر سب سے زیادہ کیا ہونا چاہیے یقین کی کیفیت ہونی چاہیے یقین کامل ہونا چاہیے اس کام کو کرنے سے پہلے پہل انشاءاللہ المستعان اللہ رب العالمین آپ کو شفا عاجلہ اور کاملہ نصیب کرے گا لہذا ہم اس سنت کو عام کرنا چاہیے جو سنت کے آج ہمارے معاشرے کے اندر سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہے آج اس سنت کو عام کرنے کی ضرورت ہے کامن کرنے کی ضرورت ہے یہ چیز مردوں کے لیے بھی ہے عورتوں کے لیے بھی ہے سب کے لیے یہ علاج ہے اور آج کل مستقل طور پہ الحمدللہ دنیا اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے ترقی کر چکی ہے کہ میڈیسن کی دنیا کے اندر باقاعدہ طور پہ عورتوں کو عورتیں اس کام کو کرنے کے لیے لگانے کے لیے موجود ہیں مرد کو مرد لگانے کے لیے موجود ہے تو اس سنت پہ بھی عمل کرنا چاہیے اور دعا و مناجات کے ذریعے سے بھی انسان کو اپنی بہت سارے امراض کو کرنا چاہیے اس کے بہت سارے یعنی میڈیکل کے اعتبار سے بھی بہت سارے بینیفٹس ہیں دینی اعتبار سے بھی بہت سارے بینیفٹس ہیں انسان کے جسم میں مختلف مقامات پر بہت سارے مقامات پر یہ چیزیں لگائی جاتی ہیں سر کے اندر جسم کے باڈیوں کے اندر اور مختلف مقامات پر جہاں انسان کو تکلیف اور پریشانیاں ہوتی ہیں انسان لگائے لیکن اس میں جو لوگ خاص کر کے یعنی شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں اسی طرح ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہیں اسی طرح سے اور اس کے علاوہ بڑے بڑے ڈینجر
بیماریوں کے اندر ہوتے ہیں تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اس کام کو انجام دیں، ورنہ اس کے علاوہ اگر کوئی چیز نہیں ہے تو پھر انسان کو چاہیے کہ لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ اس سنت پہ عمل کر کے آپ زندگی میں دیکھیے، ایک بار لگائیے، دو بار لگائیے، یقین کے ساتھ لگائیے، انشاءاللہ المستعان ضرور بھی ضرور کیا ہے زندگی کے اندر اس کا فائدہ ہوگا۔ تو لہذا اسی کے پیش نظر میں نے آپ کے سامنے اس کی کچھ اہمیت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں خود لگایا، آپ نے صحابہ کرام کو لگوایا، اور اسی طرح سے آپ جب معراج میں گئے، اتنے بڑے سفر، اتنی لمبی سفر پر جب آپ گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے فرشتوں نے اس بات کا حکم دیا، تو اندازہ کیجئے کہ یہ کتنی قیمتی چیز ہے اور کتنا بہترین نسخہ ہے جس کو آج دنیا نے چھوڑ کر کے بہت بڑی غلطی کیا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر اس سنت پہ عمل کریں، اس سنت کو زندہ کریں۔ زندگی کے اندر کون سی سنت یا کون سی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جس کو اپنا کر کے ہم کیا ہے، ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے یہ آیت جو سورہ زحا کی آخری آیت پڑھی تھی، وہ یہ کہ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، کہ اللہ رب العالمین کا شکر وجہ لانا چاہیے اس بات پر کہ آخری نبی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا اور آخرت کے ہر خزانے اللہ رب العالمین نے ہم کو دے دیے۔ تو لہذا ہم اس خوش نصیبی کو حاصل کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے اپنی زندگی کو ہم کامیاب بنائیں۔ لہذا اللہ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس سنت کو عام کرنے اور اس سنت کے ذریعے سے یقین کے ساتھ اس علاج کو کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرما، اور ہر طرح کی بد عملی اور یعنی بد گمانی اور بےہودہ خیالی، ان تمام چیزوں سے اللہ امت کی حفاظت فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔